ہم اپنی جانے لے کر آئے ہوئے ہیں انشاءاللہ ہم اپنے ملک کی حفاظت اپنی بہنوں بیٹیوں کی حفاظت کے لیے آ چکے مکان میں اور انشاءاللہ ہم کسی حکمران کی پاور کے ساتھ نہیں بلکہ اس اسلام کی پاور کے ساتھ یہ مسلمان ہونے کا حق ہے کہ ہم اپنی بہنوں کے لیے نکلے اور انشاءاللہ ہم مکہ دم تک نکل کر آئیں گے اور مریم نواز صاحبہ وزیر اعلیٰ پنجاب کو یہ پیغام ہے کہ وہ فوراً اس مقدمے کو درج کرے اور جو حقیقی ملزم ہیں ان کو پکڑے یہ کوئی سیکیورٹی گارڈ کا مسئلہ ہوتا تو اب تک وہ پکڑا جاتا یہ بڑا کوئی بندہ ہے جس کو انہوں نے پکڑا نہیں ہے اور یہ ابھی تک اس وجہ سے اس مقدمے کو ڈیلے کرتے جا رہے ہیں ان کے اس مقدمے کو دبانے کی کوششیں کی جا رہی ہیں اور اسٹوڈنٹس کو یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ اس احتجاج میں حصہ نہ لیں مگر اسٹوڈنٹ اپنا حصہ پورا لیں گے اپنی بہنوں کی عزتیں بچائیں گے آج وہ کسی کی بہن نہیں ہے وہ ہماری بہن ہے ہماری بہنیں بھی کالج میں پڑھتی ہیں اسکول میں پڑھتی ہیں سب کے پڑھتی ہیں یہ نہیں کہ کسی کی بہن کے پیچھے ہم آج بھی کریں گے جب تک انصاف نہیں ملے گا ہم کرتے رہیں گے Yeah, PDA guys.